خوشاکان مصطفیٰ کو السلام علیکم۔ شہر بصیر پور میں کافی عرصہ کے بعد آج ایک دفعہ پھر حضور کی صفت و ثنا کے لیے حاضری ہو رہی ہے۔ برادرم میاں افتخار چچر صاحب ایم پی اے، جنہوں نے اپنے نئی رہائش گاہ کے افتتاح پہ برکت کے لیے حضور کا میلاد سجایا ہے، دعا ہے اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی اس حاضری کو قبول منظور فرمائے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہماری اس محفل کی سرپرستی آل نبی اولاد علی جگر گوشہ بتول حضور قبلہ پیر سید علی رضا شاہ صاحب گیلانی آستان عالیہ حجرہ شریف جلوہ فرما ہے ایم پی اے، لیکن آل نیچے بیٹھی ہو امتی اوپر بیٹھے ہوں، مرشد ہاتھ جوڑ کے گزارش کروں گا کہ ایتھے اتنے تشریف لے آؤ پلیز، تے چھچر صاحب نے بھی گزارش کرنا پلیز، سید تھلے بیٹھا سونا نہیں لگتا، آل سے گر وفا کرو گے تو دنیا تم سے وفا کرے گی، مناؤ گے گر شبیر کا غم تو بنت زہرا دعا کرے گی، چھوڑ کر سارے جھوٹے رہبر آؤ امبر علی کے در پر، امام گر بوتراب ہوگا قبر کی مٹی حیا کرے گی۔ مل کے سید کا استقبال کریں، مل کے جھوم کے کھڑے ہو کے بلند آواز سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، دم میرا لال کلندر بہاول، آستان عالیہ حجرہ شریف پیر سید علی رضا شاہ صاحب گیلانی، تمام سادات کو خوش آمدید۔ پیر سید طارق شاہ صاحب بھی موجے کے شریف سے سادات قافلہ لے کر آئے، پیچھے بھی سید بیٹھے ہیں، سب کا خوش آمدید۔ ہمت سے آغاز کرنا لگا تھا میں، لیکن سید سید ہی ہوتے ہیں، سیدہ نے لاج رکھی ہے کہ چھچر صاحب میں ایک شعر بلا تمہید، علی دے لال تے لجپال نسلا تار دے دینے، علی دے لال نے لجپال نسلا تار دے دینے، علی دے لال نے لجپال نسلا تار دے دینے، کرم دیا کر کے نظر، کرم دیا تار دے دینے، علی دے لال ہے لجپال نسلا تار دے دینے، میں زہرا میں زہرا پاک دے بچیاں دی لجپالی تو صدقے جا، میں زہرا پاک دے بچیاں دی لجپالی تو صدقے جا، جے کوئی ایک بار منگدا ہے او سو سو وار دے دینے، جے کوئی ایک بار منگدا ہے او سو سو وار دے دینے، جے کوئی ایک بار منگدا ہے او سو سو وار دے دینے، جو جو سیدہ کا غلام بیٹھا ہاتھ اٹھا کے بولے نعرہ حیدری، علی دے لال نے لجپال نسلا تار دے دینے، علی دے لال ہے لجپال نسلا تار دے دینے، میں زہرا پاک دے بچیاں دی لجپالی تو صدقے جا، میں زہرا پاک دے بچیاں دی لجپالی تو صدقے جا، کوئی ایک بار دیندا ہے او سو سو وار دیندینے، علی دے لال نے لجپال نسلا تار دیندینے، علی دے لال نے لجپال نسلا تار دیندینے، علی دے لال ہے لجپال نسلا تار دیندینے، لال ہے لجپال نسلا تار دے دینے، علی دے لال نے لجپال نسلا تار دے دینے۔ سیدوں کی نظر شیر، تو منگ عباس دے کولو سخی حسنین دا
ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਸਦਕਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਲਮ ਬਰਦਾਰ ਦੇ ਦੇ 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 ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੰਗਦਾ ਏ ਉਹ ਸੌ ਸੌ ਵਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੰਗਦਾ ਏ ਉਹ ਸੌ ਸੌ ਵਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੰਗਦਾ ਏ ਉਹ ਸੌ ਸੌ ਵਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਲਾਲ ਹਨ ਲਜਪਾਲ ਨਸਲਾ ਤਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਝੂਲੇ ਸੋਹਣੇ ਹਸਨੈਨ ਨੂੰ ਝੂਲੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਯਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਹਸਨੈਨ ਨੂੰ ਝੂਲੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਯਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਹਸਨੈਨ ਨੂੰ ਝੂਲੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਯਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਹਸਨੈਨ ਨੂੰ ਝੂਲੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਯਾਰ ਬਰਦਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਲਮ ਬਰਦਾਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਲਜਪਾਲ ਨਸਲਾ